थैंक यू जीसस। अजीजों, हम लास्ट संडे को हम बात कर रहे थे यीशु में चलते रहो, यीशु में चलते रहो, और हम बात कर रहे थे कि सिटीजनशिप की, शहरियत की बात। हम खुदावंद के कलाम में फिलिपियों के खत में, फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का खत, फिलिपियों की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 3rd चैप्टर, उसकी 20 आयत में यूं लिखा है, मगर हमारा वतन आसमान पर है। हालेलुया, हमारा वतन आसमान पर है। प्रेज गॉड। एक ही आमीन, दो, एक हालेलुया या एक आमीन आई है। हमारा वतन आसमान पर है। थोड़े से आए, जोर से बोलना है हालेलुया। अभी तो नाश्ता करके आए हम घर से। हालेलुया, प्रेज गॉड। हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदावंद यीशु मसीह के वहां से आने के इंतजार में हैं। हालेलुया, हम सब उसके इंतजार में हैं। मुझे नहीं पता आप में से कोई इंतजार में है या नहीं। यहां हम की बात हो रही है और हम सब उसमें शामिल है। मैं जरूर उसके इंतजार में हूं, खुदावंद यीशु मसीह के आने, वहां से आने में। हालेलुया, फिर ही हमें वो आसमानी मुल्क में साथ ले जाएगा। हालेलुया, एक गीत हम गाते होते हैं, साथ साथ रहने वाला साथ लेकर जाएगा। हालेलुया, वो साथ लेकर हमें जाएगा आसमानी मुल्क की सारी सैर शुरू करा के। क्योंकि आई डोंट नो कि जब हमारी जिंदगी खत्म होती है, हमारी रूह जो है, जो खुदावन में सेफ्ड है, वो आसमान पर जाती है, तो वो एक ही जगह ठहरी रहती है, इंतजार करती रहती। शायद वो रूह भी इधर उधर वो आसमान पे घूमती नहीं रहती या कुछ, आई डोंट नो। पर मुझे ये जरूर पता है कि जब खुदावंद यीशु मसीह आएगा, अपनी कलीसिया को साथ ले जाएगा, तो वो जरूर आसमान पर, सब आसमान पर उसके साथ होंगे और वो आसमान की सैर भी कर सकेंगे। प्रेज गॉड। पर हम उसके इंतजार में हैं, इंतजार में हैं। हमने जाना तो आसमान पर ही है। प्रेज गॉड। और वो अपनी उस कुव्वत की तासीर के मुआफिक, जिससे वो सब चीजें अपने ताबे कर सकता है, हमारी पस्त हाली के बदन की शक्ल बदल कर अपने जलाल के बदन की सूरत पर बनाएगा। हालेलुया, वो जब आएगा तो हम उसी जैसा वो जलाली है, हमें भी उसने जलाली बना देगा वो। आज मैं लास्ट संडे को काफी सख्त मैसेज था, और डरने वाली भी और डराने वाली भी बातें थी बीच में। मगर आज मैं आपके साथ खुशखबरी शेयर करना मांगता हूं कि अगर हम खुदावंद यीशु में चलते रहते हैं तो उसका बेनिफिट क्या है, हमारे साथ, हमारे पास खुशखबरी क्या है। हालेलुया, हमें खुश होना चाहिए। प्रेज गॉड। अगर कोई सख्त कलाम भी हो, उसको सुनकर खुश होना चाहिए कि हम ये हमारे लिए नहीं है, ये शायद हो सकता है ऑनलाइन जो लोग देख रहे हैं वो शायद उनके लिए हो। कुछ में से कोई ऐसा हो जो शायद इस कलाम के मुताबिक ना अपनी जिंदगी गुजार रहा हो, तो ये शायद कलाम उसके लिए भी हो सकता है। शायद हम सब अगर उसके कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं, तो हो सकता है ये कलाम हमारे लिए नहीं है, पर उनके लिए जरूर है। या हमारे लिए अगर है तो हम इसको दूसरों के साथ शेयर करें। अजीजों, संडे के 1-2 दिन बाद सरमन भी अलग से एडिट करके हमारी टीम जो है उसको अपलोड कर देती है, यूट्यूब पर भी, फेसबुक पर भी। तो आप वो सरमन जो है, मैसेज जो है, वो आप शेयर कर सकते हैं। पिछले जो न्यू ईयर का मैसेज था वो भी अपलोड हो चुका हुआ है, उसको आप शेयर करें लोगों के साथ। लोग जाने समझें कि हमें इस साल में कैसी जिंदगी गुजारें कि हम यीशु में चलते रहें। तो आज उसकी खुशखबरी मैं आपको बताना चाहता हूं। प्रेज गॉड। तिमोथियस के खत में चलते हैं। तिमोथी, 2 तिमोथी, दूसरा तिमोथियस और उसका पहला बाब, 2 तिमोथी पहला चैप्टर और उसकी 9th वर्स हम पढ़ते हैं। Where's Gabe? Gabe? I don't have the screen here. You have here? Okay. नहीं वो Gabe, I don't think so. शायद नहीं काम कर रही। और anyway, पढ़ते हैं। ओके, मैं एक माइक देता हूं, माइक्रोफोन ले लें और
کیونکہ مجھے پھر وہ گردن گھمانی پڑے گی. پڑھ سکتے ہیں ساتھ ساتھ. پریز گاڈ, ہاللویہ. آلرائٹ, جس نے ہمیں نجات دی اور پاک بلاوے سے بلایا, ہمارے کاموں کے موافق نہیں بلکہ اپنے خاص ارادہ اور اس فضل کے موافق جو مسیح یسوع میں ہم پر ازل سے ہوا. ہاللویہ. ہاللویہ. پریز گاڈ. کسی کو سمجھ آئی اس کی؟ اسی لیے تو ہاللویہ نہیں بولا سب نے. میں سمجھانے کے لیے آیا ہوں نا, سمجھانے. یہ عزیزو بڑی سننے والی باتیں ہیں اور بڑی تعریف اور تعظیم کی ریسیو کرنے والی باتیں ہیں, سیلیبریٹ کرنے والی باتیں. اس سال کے اس پہلے سنڈے کو ہم ان باتوں کو سن کر سیلیبریٹ کریں, خوش ہو. ہاللویہ. گھبرانی, ہر وقت الزام والا کلام نہیں, ہر وقت ڈپریشن والا کلام نہیں. وہ بے شک وہ بھی ہماری اصلاح کے لیے, تعلیم کے لیے ہوتا ہے, پر ہماری نصیحت کے لیے ہوتا ہے ہر کلام جو ہے. پر ہمیں کچھ ایسی بھی باتیں پتہ ہونی چاہیے کہ ہماری خوشی ہو, سیلیبریشن ہو اگر ہم کلام کے مطابق ہماری زندگی ہے تو. آمین. تو یہاں پہ لکھا ہے جس نے ہمیں, ٹھیک ہے, جس نے ہمیں, آمین, سب اپنی طرف کہہ سکتے ہیں, جس نے ہمیں, آمین, ہمیں آپ کو, ہم سب کو, جس نے ہمیں نجات دی, جس نے ہمیں سالویشن دی, مکتی دی, ہمارا ادھار کیا, who saved us, جس نے ہمیں بچا لیا. آمین. یہ نجات کے سارے مطلب ہیں, یہ ڈیفرنٹ ورڈز ہیں اس کے نجات کے لیے, ٹھیک ہے. تو جس نے ہمیں نجات دی اور پاک بلاوے سے بلایا, پاک بلاوے سے بلایا. عزیزو, ہم کسی کو, اپنے بچے کو آواز دیتے ہیں نا, یا کسی کو بھی آواز دیتے ہیں نا کسی کام کے لیے, کسی بات کے لیے, میرے پاس آ, یا یہ کام کر, وہ کب, وہ ایک زندگی میں انسانی بلاوا ہوتا ہے. آمین. وہ انسانی بلاوا ہوتا ہے جس سے ہم کسی کو بلاتے ہیں, اپنے بہن کو, بھائی کو, بچے کو, بیٹے کو, ماں کو, باپ کو, آؤ ہمیں یہ ضرورت ہے, یہ کام کر لو, کھانا کھا لو, پانی پی لو. جو بلاوا ہے وہ انسانی بلاوا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ایک ہیومن کالنگ ہوتی ہے وہ. پر خدا نے ہمیں نجات جب دی, جب نجات دی, ہم جب سیوڈ ہوئے, ہم نے جب اس کو قبول کیا, تو اس کا جو بلاوا ہے وہ اپنی طرف وہ پاک ہے. ہاللویہ. وہ پاک بلاوا ہے. اور وہ پاک بلاوا کیوں ہے, کس لیے ہے وہ پاک بلاوا؟ وہ پاک بلاوا اس لیے ہے کہ آگے پڑھتے ہیں کہ بلایا ہمارے کاموں کے موافق نہیں, ہمارے کاموں کے موافق نہیں. ہم پتہ نہیں کیا کیا کام کرتے ہیں, یا ہم کوئی بھی جاب بھی کرتے ہیں, ہم انجینئر ہیں, ہم ڈاکٹر ہیں, ہم مکینک ہیں, پلمبر ہیں, کچھ بھی ہیں. ہم ٹیکسی چلاتے ہیں, لوگ بلاتے ہیں نا, ٹیکسی بھی بلاتے ہیں لوگ, ڈاکٹروں کو بھی بلاتے ہیں, انجینئر کو, پلمبر کو, مکینک کو بھی بلاتے ہیں, الیکٹریشین کو بھی لوگ بلاتے ہیں نا. ان کاموں کی وجہ سے نہیں اس نے بلایا ہمیں. ہاللویہ. ان کاموں کی وجہ سے نہیں بلایا اس نے ہمیں, بلکہ ہاللویہ, پریز گاڈ, بلکہ اپنے خاص ارادے, عزیزو, اپنے خاص ارادے. یہ یاد رکھنا, یہ خدا کی بلاہٹ کی بات ہو رہی ہے. اپنے خاص ارادے. ہم اگر کسی کو بلاتے ہیں نا, ہو سکتا ہے ہم کسی کو اپنے گھر میں کھانے کے لیے بلاتے ہو, دعوت کری آج, تو ہمارا ارادہ کیا ہے, ہم اپنے عزیز کو, اپنے بہن بھائی کو, یا کسی فرینڈ کو, کسی کو بھی, پاسٹر کو ہم گھر میں بلائیں, ان سے دعا بھی کرائیں اور ان کو کھانا بھی کھلائیں. آمین. وہ ہمارا ارادہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ارادہ ہوتا ہے. اگر ہماری بجلی خراب ہو گئی تو ہم نے الیکٹریشین کو بلایا ہے کہ وہ آئے ہماری بجلی ٹھیک کرے, تو وہ کیا ہے, ہمارا ارادہ ہے, ہماری جو بھی ہماری خواہش ہے کہ وہ ایسا کرے. پلمبر کو بلائے, پلمبر نلکا خراب ہو گیا, لیک ہو رہا ہے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, تو پلمبر آ کے ٹھیک کرے, وہ ہمارا ارادہ ہوتا ہے. آمین. پر خدا نے ہمیں اپنے خاص ارادے کے, ہاللویہ, پریز گاڈ, ہاللویہ, ہمیں خدا نے اپنے خاص ارادے اور اس فضل, ہم عزیزو,
ہم سمجھتے ہیں, ہم کہتے ہیں ایک یہ جو ٹائم ہے خداوند یسوع مسیح کے بعد, خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں جسمانی طور پر خدا کا ظاہر ہونا جو ہے وہ فضل کا دور وہاں سے شروع ہوتا ہے. آمین. ہم اس کو فضل کا دور بھی کہتے ہیں جو آج تک چل رہا ہے, کیونکہ وہی خداوند یسوع مسیح آسمان پر جب اٹھایا گیا تو اس نے کہا میں بھیج جاتا ہوں تمہارے لیے ایک دوسرا مددگار بھیجوں. یعنی وہ اس کا اگر مطلب دیکھیں تو وہ اسی کے جیسا مددگار, خداوند نے اپنا پاک روح بھیجا جو کہ یسوع مسیح ہی ہے, جو کہ خدا ہی ہے. آمین. خدا ہمارے درمیان میں موجود ہے. تو عزیزو وہ یہ جو فضل کا دور ہے یہ آج سے نہیں, یہ 2000 سال پہلے سے نہیں, یہ دنیا کے بننے سے پہلے, ازل سے, ٹائم کے شروع ہونے سے پہلے سے, دنیا کے شروع ہونے سے پہلے سے, ازل سے وہ کیا ہوا ہے, وہ ازل سے ہم پر ہوا ہے. آمین. یہی لکھا ہوا نا, ہم پر ہوا وہ. اس نے ہمیں بلایا بلکہ اپنے خاص ارادے اور اس فضل, اس انوگرے کے مطابق, اس گریس کے مطابق کے موافق جو مسیح یسوع میں, آمین, مین بات جو ہم نے لاسٹ ٹائم سیکھی تھی پہلی تاریخ کو, کہ مسیح یسوع میں چلتے رہو. تو مسیح یسوع میں جب ہم آ گئے تو وہ فضل مجھ پر اور آپ پر جو بلائے گئے ہیں, جن کو نجات ملی ہے, وہ ابھی سے نہیں ہوا, وہ دنیا کے بننے سے پہلے, ٹائم کے شروع ہونے سے پہلے, ازل سے وہ فضل ہمارے لیے جاری ہو چکا تھا. وہ already it was there. آمین. ہاللویا. ہم نے جس دن اس کو یسوع کو قبول کیا ہے وہ فضل اس دن ہم پر جاری ہوا ہے, پر ہمارے لیے وہ ازل سے ہو گیا تھا, ابتدا سے ہو گیا تھا. From the beginning of time it did happen. Amen. اور اس میں ہم چلتے رہیں اگر, کیونکہ وہ فضل آج کے لیے, آج نہیں یا 2000 سال پہلے نہیں جب خدا یسوع مسیح اس دنیا میں آئے ہیں, وہ فضل تو ازل سے ہی مسیح یسوع میں آمین ہم پر ہو گیا تھا. پریز گاڈ. مسیح یسوع میں ہم پر وہ فضل ہو گیا تھا. پریز گاڈ. ہاللویا. تھینک یو جیسس, تھینک یو جیسس. ہاللویا. عزیزو, اب 6-7 باتیں دیکھتے ہیں کہ وہ ہم آج جو خوشخبری ہے, جو خوشی کی بات ہے, جو گڈ نیوز ہے ہمارے لیے کہ مسیح میں ہم چلیں گے تو کیا ہوگا. آمین. ایک تو یہ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ فضل آج سے نہیں, دنیا کے شروع سے ہی, دنیا کے شروع سے پہلے سے, ٹائم کے شروع سے پہلے سے, فرام دا بگننگ آف دا ٹائم جو ہے وہ ہم پر یہ فضل انوگرے جو ہے, اس کا جو گریس ہے وہ ہمارے لیے, ہم پر مسیح یسوع میں, اس سے باہر نہیں, مسیح یسوع میں ہم پر ہوا ہے. ہم یہ ورڈز عزیزو جو بائبل میں, نیو ٹیسٹمنٹ میں, خطوں میں, خدا کے خادموں نے جو خط لکھے ہیں, پالوس رسول نے اور پترس نے, یعقوب نے, یوحنا نے, ہم بارہا جگہ پر پڑھتے ہیں, کافی جگہ پر پڑھتے ہیں مسیح میں یا خداوند میں یا اس میں. اردو میں تو اس میں لکھتے ہیں نا, تو انگلش میں اگر ان ہم لکھا ہوتا ہے تو وہ کیپٹل ایچ ہوتا ہے ہم, خدا کے لیے, یسوع کے لیے وہ کیپٹل ایچ ہوتا ہے. اس سے پتہ لگ جاتا ہے کہ اس میں کا مطلب یسوع مسیح کے خداوند میں, ٹھیک ہے, خدا میں. تو عزیزو ہم آگے چلتے ہیں, افسیوں کے خط میں چلتے ہیں کہ میں آپ کو I want to just make sure کہ آپ انڈرسٹینڈ کریں کہ ہماری جو بلاہٹ ہے آج کی نہیں ہے, یہ دنیا بننے سے پہلے کی ہے. میری اور آپ کی, ہم یہ آج بیٹھے ہوئے نا اس گھر میں, یہ آج کے لیے نہیں ہے. یا جس دن ہم نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا تھا یہ اس دن سے نہیں شروع ہوئی, اس دن سے شروع ضرور ہوئی پر ہمارے لیے آلریڈی تیار تھی یہ فضل, یہ انوگرے جو ہے اس کا, یہ گریس جو ہے, یہ آلریڈی ہمارے لیے آلریڈی کر دیا گیا تھا یہ کام آلریڈی, کیونکہ وہ برہ بنائے عالم سے آلریڈی ذبح ہو چکا تھا. ہاللویا.
وہ ذبح ہو چکا تھا آلریڈی. وہ ظاہری طور پر 2000 سال پہلے دنیا میں آیا اور وہ ایک بدن خدا نے تیار کیا کہ اس میں خدا خود اتر آئے اور وہ بدن وہ برہ بن گیا اور وہ برہ جو ہے وہ ہمارے لیے قربان ہو سکے. بٹ ظاہری طور پر بٹ اسپرچولی اندیکھے میں وہ آلریڈی قربان ہو چکا تھا ہمارے لیے, اور وہ فضل ہم پر آلریڈی اس میں ہو چکا تھا ہمارے پر. آمین. پر ہم اس کو آج ایکسپیرینس کر رہے ہیں, آج اس میں ہم جی رہے ہیں, آج اس میں ہم چل رہے ہیں, تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی جو آگے جو وہ سٹیزن شپ ہے, جیسے ہم نے شروع میں فلپیوں کے خط میں 3 باب کی 20 آیت میں پڑھا ہے کہ ہمارا جو ملک ہے, ہمارا جو وطن ہے وہ آسمان ہے, وہاں پر ہم جا سکیں. آمین. اور اس میں پھر شیورٹی ہوتی ہے. تو ہم دنیا کے شروع سے ہی اس نے ہمیں چن لیا. افسیوں 4 باب پہلا باب Ephesians chapter 1 اور اس کی 4 آیت. چنانچہ اس نے ہم کو بنائے عالم سے پیشتر اس میں چن لیا تاکہ ہم اس کے نزدیک محبت میں پاک اور بے عیب ہوں. ہالےلویا. چنانچہ اس نے ہمیں بنائے عالم سے پیشتر, یعنی دنیا بننے سے پہلے اس نے ہمیں چن لیا. آمین. چن لیا تاکہ, کیوں چن لیا؟ تاکہ کیا ہو, ہم اس کے نزدیک محبت میں پاک اور بے عیب ہوں. اس نے اسی لیے ہمیں بنائے عالم سے پہلے چن لیا کہ اس کے ساتھ ہم محبت میں بے عیب اور پاک ہوں. آمین. کیونکہ وہ پاک ہے. آمین. پریز گاڈ. اور آگے چلتے ہیں. افسیوں پہلا باب اس کی 3 آیت بھی پڑھتے ہیں. 3 آیت پڑھتے ہیں. ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جس نے ہم کو مسیح میں آسمانی مقاموں پر ہر طرح کی روحانی برکت بخشی. ہالےلویا. جب آپ کو چن لیا اور آپ نے مسیح کو جب بھی قبول کیا ہے, چاہے وہ آج کریں یا آپ نے 10 سال پہلے کیا تھا, 4 سال پہلے کیا تھا, 5 سال پہلے, 20 سال پہلے, جب بھی آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا تھا, آپ اس میں چلنا شروع ہوئے, تو عزیزو وہ جو برکتیں ہیں, لکھا ہے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جس نے ہم کو مسیح میں, آمین, ان کرائسٹ, مسیح میں آسمانی مقاموں میں ہر طرح کی روحانی برکت بخشی. عزیزو یہ جو جسم ہے نا, خدا ان کا کلام کہتا ہے خون اور گوشت آسمان میں نہیں جا سکتے. آمین. نہیں جا سکتے. تو وہ روحانی باتیں ہیں ساری. جو آسمان میں خدا روح ہے, آسمانی جو روحیں ہیں, آسمانی فرشتے بھی سب وہ بھی روحیں ہیں, اور آسمانی مقاموں میں جو خدا کی برکتیں ہیں, خدا نے جب ہم نے مسیح میں چلنا شروع کیا تو مسیح میں آسمانی مقاموں کی ساری برکتیں, عزیزو یہاں پہ کیا لکھا ہے, ہر طرح کی برکتیں, فائنینشل برکتیں, صحت تندرستی کی برکتیں, سکون کی برکتیں, محبت کی برکتیں, میل ملاپ کی برکتیں, اور name it, ہر طرح کی برکتیں جو ہمیں ضرورت ہوتی ہے. ہم جس کے محتاج جن برکتوں کے ہوتے ہیں, ہم ڈیزائر کرتے ہیں یہ برکت ہمیں مل جائے. عزیزو اس سال میں اگر آپ اس سال میں خداوند یسوع میں چلنے کے لیے آپ نے ارادہ کر لیا ہے اور آپ چلنا شروع ہو گئے ہیں, جیسے منڈے کو یہ 1 تاریخ کو میسج تھا, تو عزیزو آسمانی مقاموں کی ساری برکتیں, ہر طرح کی برکتیں آپ کے لیے ہیں. ہالےلویا. سب زور سے بولیں گے ہالےلویا. آمین. ریسیو کریں ان برکتوں کو, ریسیو کریں, کلیم کریں. ہالےلویا. کیونکہ خدا نے اپنی محبت کرنے والوں کے لیے وہ آسمان میں وہ چیزیں ہمارے لیے آلریڈی تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں جو نہ ہمارے خیال میں آئی ہیں, نہ آنکھوں نے دیکھی ہیں, نہ کبھی ہم نے سوچا ہے ان باتوں کے بارے میں, ان برکتوں کے بارے میں جو خداوند نے ہمارے لیے سب اپنے پیار کرنے ڈرنے والوں کے لیے تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں. ہالےلویا. وہ ہم نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوں گی, ہمارے ذہن میں خیال میں بھی نہیں کبھی آئی ہوں گی, جو اس نے تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں. آمین.
तो अजीजों, हर तरह की बरकत, हर तरह की बरकत, अगर आप चाहते हैं आपको हर तरह की बरकत मिले, किसी चीज की कमी ना हो, तो जरूर है मसीह में चलते रहें, मसीह में चलते रहें। हालेलुया, मसीह में चलते रहें। वही राह है, वही हक और जिंदगी है, वो रास्ता जो है उसी में चलते रहें, उसी पर चलते रहें। हालेलुया, उसी को फॉलो करते रहें। जैसे ज़बूर 23 में लिखा है, खुदावन मेरा चौपान है। हालेलुया, उसी के पीछे चलते रहें, फिर ही आपको वो हरी हरी चरागाहों में बिठाएगा, फिर ही वो राहत के चश्मों के पास आपको ले जाएगा। हालेलुया, आपके नाम, अपने नाम की खातिर वो आपको सदाकत की रास्तों पर ले चलेगा। आपसे कोई गलती होने लगे, गुनाह होने लगे, कसूर कुछ होने लगे, वो आपको पकड़ के हटा लेगा, छुड़ा लेगा, बचा लेगा, रोक देगा। नहीं नहीं नहीं, ये रास्ता गलत है, इस रास्ते पे जा। हालेलुया, प्रेज गॉड। आप उसको चौपान मान लें, उसके पीछे चलें, और फिर क्या होगा, बल्कि खा मौत के साया की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से फिर नहीं डरूंगा। हालेलुया, क्योंकि तू मेरे साथ है, तेरे आसा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। हालेलुया, तू मेरे दुश्मनों के आगे, मैं आप उनके रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। हालेलुया, तूने मेरे सर पर तेल मला है, इसलिए मेरा प्याला लबरेज होता है। मैं हमेशा खुदा उनके घर में सकूनत करूंगा। हालेलुया, प्रेज गॉड। अगर आप यीशु में चलते रहें तो ऐसा ही होगा। हालेलुया, रिसीव करें इस बात को। ये खुशखबरी की बातें हैं, आज इंकरेजमेंट की बातें हैं, ईमान की बातें हैं। हालेलुया, और कंफर्मेशन है कि आज ही नहीं, वो तब दुनिया के बनने से पहले उसने हमें मुझे और आपको चुन लिया था। हालेलुया, प्रेज गॉड, थैंक यू जीसस। 7वीं आयत में चलते हैं, 7वीं आयत पढ़ेंगे। हमको उसमें उसके खून के वसीला से मखलसी यानी कसूरों की मुआफ़ी उसके उस फजल की दौलत के मुआफिक हासिल है। हालेलुया, अजीजों, क्योंकि जब उसने हमें चुन लिया तो उसने जब फिर भी उसके बाद ज़ाहरी तौर पर 2000 साल पहले या 2025 साल पहले उसने हमें क्या कर लिया है, हमको उसने उसमें उसके खून के वसीले से जो उसने सूली पर बहाया, मखलसी यानी कसूरों की माफी उसके उस फजल की दौलत की माफी हासिल है। कौन से फजल की दौलत की माफी? जो बनाए आलम से मेरे और आपके लिए ऑलरेडी लिख दिया गया था, आपके लिए वो फजल जारी कर दिया गया था, क्योंकि वो तो बर्रा पहले ही बनाए आलम से पहले पेशतर ही वो सलेन ऑलरेडी हो गया था। वो तो ज़ाहरी तौर पर बाद में हुआ है 2000 साल पहले। आमीन, वो तो हो चुका था बर्रा कुर्बान। अजीजों, हमें कसूरों की माफी हमें मिलती है, हम सबको मिली है, और आइंदा भी कसूर हो, कोई हमसे गलती कसूर हो, गुनाह हो, उसके आगे झुक जाएं, उसके आगे अब घुटने टेक लें, उसके आगे हाथ जोड़ लें और उससे माफ़ी मांगे। वो हर वक्त माफ़ करने में तैयार रहता है, वो माफ़ी में सच्चा और आदिल है। हालेलुया, हम सब गुनाहगार हैं और सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं। अजीजों, वो चाहता है उसका जलाल हमारे अंदर रहे। आमीन, हम कभी भी उसके जलाल से महरूम ना हो। All have sinned and God fell short of the glory of God. वो नहीं चाहता कि उसकी ग्लोरी हमारी जिंदगी में कम हो, वो चाहता है वो ग्लोरी, जलाल उसका, महिमा उसकी बढ़ती चली जाए। हालेलुया, वो बढ़ती चली जाए, ग्लोरी बढ़ती चली जाए। हालेलुया, there is a glory cloud in this place right now. हालेलुया, खुदा उनके जलाल का बादल यहाँ पर छाया हुआ है। इस वक्त उसका जलाल यहाँ बह रहा है, क्योंकि उसकी खुशी खबरी की बातें कर रहे हैं जो दुनिया बनाए आलम से पेशतर से वो हो चुकी हैं बातें ऑलरेडी। आमीन, प्रेज गॉड, हालेलुया, थैंक यू जीसस, हालेलुया। अजीजों, जब हम उसमें चलते हैं और उसकी मसीह में चलते हैं, उसमें हम अपनी ज़िंदगी सरेंडर कर देते हैं, तो अजीज़ों, खुदा का कलाम हमें बताता है कि हमारी जो रास्तबाजी, हमारे अच्छे जो काम है ना, वो कोई कुछ भी नहीं है। हमारे अच्छे काम तो उसकी नज़र में कुछ नहीं है। हम यीशु मसीह में जब हैं तो हम खुदा की रास्तबाजी बन जाते हैं। हालेलुया, वी आर द राइचियसनेस ऑफ गॉड इन क्राइस्ट, थ्रू क्राइस्ट। आमीन। खुदा उनके कलाम में यसाया नबी लिखता है, या दूसरे करंथियों में पहले पढ़ते हैं, दूसरा करंथियों, 2 Corinthians चैप्टर 5 और वर्स 21। जो गुनाह से वाकिफ न था
उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी हो जाएं। हालेलुया। वो यीशु मसीह वो जो गुनाह से वाकिफ भी नहीं था, उसके अंदर तो पाप था ही नहीं और पाप से वो वाकिफ ही नहीं था। He didn't had sin, he was not a sinner। उसको खुदा ने हमारी खातिर गुनाह ठहराया। I mean, वो गुनाहगार नहीं बना, उसको गुनाह ठहराया, क्योंकि वो गुनाहगार तो उसमें तो था ही नहीं गुनाह। वो गुनाह हमारे लिए ठहर गया ताकि उसमें गुनाह में ठहर कर वो हमारे लिए सूली पर चढ़ जाए, हमारे गुनाहों को लेकर, आमीन, हमारे पापों को लेकर वो सूली पर चढ़ जाए। वो उसमें गुनाह नहीं था, ताकि हम उसमें होकर खुदा की रासबाजी बन जाएं। हालेलुया, रासबाजी बन जाए। क्यों? कि पुराने यादनामे में ऐसा लिखा है अजीजों, यसाया के सहीफे में, आइज़िया चैप्टर 64 में, यसाया 64, आइज़िया 64 में ऐसा लिखा है, अगर हम उसकी 5वीं आयत से पढ़ें, आइज़िया 64 की 5th वर्स से पढ़ें तो लिखा है, तू उससे मिलता है जो खुशी से सदाकत के काम करता है और उनसे जो तेरी राहों में तुझे याद रखते हैं। तू उससे मिलता है जो खुशी से सदाकत के काम करता है। सदाकत के काम करता है। खुदा के बारे में कहा जा रहा है, तू उससे मिलता है जो खुशी से सदाकत के, सच्चाई के या अच्छे काम करता है। तू उससे मिलता है। ये हम दुनिया में भी देखते हैं ना, हम उसी से मिलते हैं जो खुशी से हमसे मिलता है, जो खुशी से हमसे बात करता है। जो खुशी से बात नहीं करता है, जो हमसे मिलता नहीं खुशी से, हम उससे नहीं मिलते, या कभी ऐसे मिल लेते हैं तो। मगर ये खुदा के बारे में भी ऐसा है। खुदा उनसे मिलता है जो खुशी से रासबाजी के काम करते हैं। हालेलुया। और वो गजबनाक नहीं होता, वो गुस्से नहीं होता। देख तू गजबनाक हुआ क्योंकि हमने गुनाह किया। वो गजबनाक उस वक्त होता है जब हम गुनाह करते हैं। आमीन। अगर हम सदाकत के, सच्चाई के सही काम करेंगे तो वो हमें मिलेगा। आमीन। वो अदरवाइज हम गुनाह करते हैं तो वो गुस्से हो जाता है, फिर गजबनाक होता है, उसका गुस्सा भड़क पड़ता है, और फिर क्या होता है, और मुद्दत तक उसी में रहे। हम गुनाह जब करते हैं, और यहां पर कन्फेशन कर रहा है यसाया कि हमने गुनाह किया और हम मुद्दत तक उसी में रहे, क्या हम नजात पाएंगे? क्या हम नजात पाएंगे? अजीजों, हमारी जो भी एज है इस वक्त, या जिसकी भी जो भी एज होती है, हम गुनाह पे गुनाह करते चले जाते हैं। चर्च भी आते हैं, सब कुछ करते हैं, पर गुनाह, खता, गलतियां हमारी जिंदगी में होती हैं। ठीक है। और यसाया इस बात का पूरी अपनी कौम के बारे में कन्फेशन भी कर रहा है कि हम गुनाह में पड़े और तू गजबनाक हुआ और हम उसमें बड़ी देर तक, मुद्दत तक चलते रहे उसमें, तो क्या हम नजात पाएंगे? क्या हम नजात पाएंगे? सवाल है, विल वी बी सेव्ड? क्या हमें मुक्ति मिलेगी? क्या हम उसमें आसमानी मुल्क में जा सकेंगे जो हमारा वतन है? वो जो हमारा वतन है, क्या उसमें हम जा पाएंगे? क्या हम नजात पाएंगे? क्या हम मुक्ति पाएंगे? तो इसका आंसर है यस। उसका आंसर है यस। अगर हम रिपेंट करते हैं, पश्चाताप करते हैं, तौबा करते हैं, खुदा से माफी मांगते हैं और यीशु में आ जाते हैं, उसकी जिंदगी, उसके कलाम के मुताबिक, उसकी मर्जी के मुताबिक, जो हमने लास्ट 1 तारीख को भी बातें सीखी थी, उस तरीके से जिंदगी में चलना शुरू कर देते हैं, तो जरूर हम यकीनन नजात पाते हैं। आमीन। सर्टेनली वी विल बी सेव्ड। आमीन। हम जरूर नजात पाएंगे। हम उस दिन से, हम अगर गुनाह को कहते हैं, गुनाह तू मेरे लिए मर गया, मैं तेरे लिए मर गया,
اور میں اب زندہ نہیں رہا اور خداوند یسوع مجھ میں زندہ ہے. ہاللویا. تو آپ کا نجات کا سفر اسی دن سے شروع ہو جاتا ہے جس کے لیے خدا نے آپ کو بنائے عالم سے پیشتر چن لیا تھا. دنیا کے بننے سے پہلے ہی اس نے آپ کو چن لیا تھا. ہاللویا. Hallelujah. اسی دن پھر آپ کا وہ نجات کا سفر جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ اگلی آیت میں لکھا ہے 2 آیت میں 6 ورس میں یسایہ 64 کے, اور ہم تو سب کے سب ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز, اور ہماری تمام راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے, اور ہم سب پتے کی طرح کملا جاتے ہیں, اور ہماری بد کرداری آندھی کی مانند ہم کو اڑا لے جاتی ہے. ہم سب تو ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز, ناپاک لباس. عزیزو, یہ تھوڑی اس کو نا تھوڑا سا مہذب کر دیا ہے, یہ جو ٹرانسلیشن بعد میں آئی ہے. پہلے والی جو اوریجنل ٹرانسلیشن ہے نا, اس میں بہت ہی مطلب ایسا لکھا ہوا ہے کہ کتنے ناپاک ہیں ہم. اس میں لکھا ہوا گندی ہماری راست بازی, ہمارے جو اچھے کام ہیں وہ گندی دھجیوں کے مطابق ہیں. وہ فیمیلز جو ہیں وہ سمجھ سکتی ہیں کہ وہ گندی دھجیوں کس کو بولتے ہیں. ہماری راست بازی تو ایسی ہے, پر مسیح میں جیسے 2 کرنتھیوں میں ہم نے پڑھا 5 باب میں کہ ہم خداوند یسوع مسیح میں جب ہوتے ہیں تو ہم اس میں آ کر ہم خدا کی راست بازی بن جاتے ہیں. ہاللویا. پریز گاڈ. اسی لیے ہم اسی کو کہتے ہیں خداوند جیسا بھی میں ہوں, جیسی بھی ہوں, خداوند اپنی حضوری سے چھو لے مجھے, اپنی معموری سے چھو لے خداوند یسوع. ہاللویا. پریز گاڈ. اپنے لہو سے مجھے دھو کر پاک صاف کر دے خداوند یسوع. اور کوئی نہیں, 7 ورس میں لکھا ہوا ہے, اور کوئی نہیں جو تیرا نام لے جو اپنے آپ کو آمادہ کرے کہ تجھ سے لپٹا رہے, کیونکہ ہماری بدکرداری کے سبب سے تو ہم سے روپوش ہوا اور ہم کو پگھلا ڈالا. تو بھی ہم چاہے کیسے بھی ہیں, ہم چاہے جو بھی ہیں, اس کے پاس جب آتے ہیں, مسیح میں جب آ جاتے ہیں, خدا کی راست بازی بن جاتے ہیں, اس سے معافی مانگتے ہیں, اس کے لہو سے اپنے آپ کو دھوتے اور ہم اپنے آپ کو پاک کرتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے پھر کہ 8ویں آیت میں لکھا ہے تو بھی اے خداوند تو ہمارا باپ ہے. پھر بھی خداوند تو ہمارا, تو بھی ہمارا تو باپ ہے. خداوندہ ہم مٹی ہیں اور تو ہمارا کمہار ہے, تمہارا کمہار ہے. ہم سب مٹی ہیں, تمہارا کمہار ہے, اور ہم سب کے سب تیری دستکاری ہیں. آمین. عزیزو, وہ ہمارا باپ ہے, وہ ہمارا پھر بھی باپ ہے, کیونکہ اس نے ہمارے لیے وہ فضل ہمیں جو بنائے عالم سے, دنیا کے بننے سے, ٹائم سے پہلے ہی ہمارے لیے جاری کر دیا تھا, اور ہم پر وہ فضل اس دن سے شروع ہو گیا جس دن ہم نے یسوع مسیح کو قبول کیا اور اس میں چلنا شروع کیا, اس میں زندگی گزارنی شروع کی, اس کے بیٹے بننے کا ہمیں حق ملا, اور ہم اس کے روح سے جب پیدا ہوئے تو اس کے بیٹے بیٹیاں بن گئے. آمین. یوحنا کی پہلے خط میں لکھا ہوا ہے کہ جتنوں نے اس کو قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا, یعنی ان کو جو اس کے نام پر ایمان لے کر آئے. تو وہ خون اور گوشت سے یا انسانی ملاپ سے پیدا نہیں ہوئے, بلکہ خدا سے پیدا ہوئے. آمین. پھر ہم خدا سے پیدا ہو جاتے ہیں, اور وہ یسوع مسیح میں ہی ہے جو ہم خدا سے پیدا ہوتے ہیں, اور ہم پھر خدا کی راست بازی بن جاتے ہیں. پریز گاڈ. پھر خدا ہمارے گناہوں کو نہیں دیکھتا, پھر خدا ہمارے قصوروں کو نہیں دیکھتا. وہ جب ہم لکھا نا کہ تم جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا, مسیح کو پہن لیا ہے, تو خدا پھر اپنے بیٹے کو ہم میں دیکھتا ہے. ہاللویا. وہ کیونکہ اس کو ہم نے پہنے ہوئے ہوتے, ہم اس کو پہنا ہوتا ہے, تو وہ ہمیں ہم نہیں دیکھتے نظر آتے, بلکہ خدا ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے طور پر دیکھتا ہے. آمین. اور پھر ہم
عزیزو ہم نے لاسٹ پہلی تاریخ کو یہ سیکھا تھا نا کہ ہم نے اس کو قبول کیا تو ہمیں بیٹے بیٹیاں بننے کا حق ملا ہے. پر عزیزو اس حق میں جب ہم خدا سے پیدا ہو جاتے ہیں, روح سے پیدا ہو, خدا روح ہے, روح سے پیدا ہو جاتے ہیں, نہ خون سے, نہ گوشت سے, نہ انسانی ملاپ سے, نہ انسانی ارادے سے, ہم خدا سے جب پیدا ہوتے ہیں, نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں, بورن اگین ہو جاتے ہیں. تو عزیزو ضرور ہے کہ ہم اس میں جب پیدا ہو گئے ہیں تو اس روح سے جو پیدا ہوئے ہیں اس روح کی ہدایت میں زندگی گزاریں تاکہ پھر ہی ہم اس کے بیٹے بیٹیاں بنے رہیں گے. کیونکہ ہم اڈاپٹڈ ہیں, ہم لیپالک ہیں. اس کا بیٹا جو ہے وہ اکلوتا بیٹا یسوع مسیح ہے. ہم سب اس کے ساتھ لیپالک بیٹے بیٹیاں ہیں. آمین, ہاللویا. اسی لیے ہم ابا یعنی باپ کہہ کر اس کو پکارتے ہیں. آمین. اور ہم اس میں اگر چلتے رہیں گے تو پر اسی وقت اس کے بیٹے بیٹیاں کا ہمارا جو سٹیٹس ہے وہ رہے گا جب کہ ہم اس کو اس کی روح کی ہدایت میں زندگی گزاریں گے. آمین. دوسرا کرنتھیوں رومیو میں چلتے ہیں. رومیو چیپٹر 8, تاکہ میں 5 منٹ میں اس کو اور ختم کر دوں کیونکہ ہولی کمیونین بھی ہے, ابھی بیبی ڈیڈیکیشن بھی ہے, پھر اس کے بعد کھانا بھی ہے اور اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا ٹائم بھی چاہیے. جس وانٹ ٹو جسٹ میک لٹل کیس. آپ کو خوشخبری سنا رہا ہوں آج میں عزیزو. ہاللویا. زوردار یسوع کے تالیاں بجا سکتے ہیں اگر آپ اس میں چل رہے ہیں. ہاللویا. رومیو 8 باب میں چلتے ہیں. پریز گاڈ. تھینک یو جیسس. 14 آیت 14 ورس 8 چیپٹر 8 ورس 14. اس لیے کہ جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں. ہاللویا. تھینک یو جیسس. آمین. جنہوں نے اس کو قبول کیا یا اس کے نام پر ایمان لائے ان کو حق ملا. یس. پھر وہ اس کے بعد وہ خدا سے ایک قسم پیدا ہو گئے, روح سے پیدا ہو گئے. جب انہوں نے راست بازی کا کام بھی جو کر لیا, بپتسمہ لیا, تو وہ خدا سے پیدا ہوئے اور وہ خدا کے بیٹے بیٹیاں بن گئے. پر ضرور ہے کہ اس لیے کہ جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں پھر اسپرٹ لیڈ ہوتے ہیں, پاک روح کی ہدایت میں چلتے ہیں, وہی خدا کے بیٹے ہیں یا بیٹیاں ہیں. وہی کا مطلب ہے وہی, وہ نہیں لکھا ہوا, وہی. ان کے علاوہ جو ہیں باقی جتنے بھی کرسچنز ہیں وہ بے شک خوش فہمی میں یا غلط فہمی میں ہیں کہ ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں. نو, بگ نو. جو روح کی ہدایت میں چلتے ہیں, جو پاک روح کی ہدایت میں چلتے ہیں, جنہوں نے خدا کے پاک روح کے آگے اپنی زندگی کو سرنڈر کیا ہے. خدا یسوع مسیح کہتے ہیں نکودیمس کو, نکودیمس تو اس بات سے حیران نہ ہو کہ میں تجھے کہہ رہا ہوں نئے سرے سے پیدا ہونا ضروری ہے. ہوا جدھر چلتی ہے وہ تم نہیں جانتے کدھر سے آ رہی کدھر کو جا رہی ہے, پر اس کو محسوس ضرور کرتے ہو. اسی طرح خدا کا روح بھی ہے, اور جو روح سے پیدا ہوئے ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں کہ پاک روح جس سمت میں, جس ڈائریکشن میں ہولی اسپرٹ آپ کو لے کر جائے اس کے آگے آپ سرنڈر کر دیں تو اسی ڈائریکشن میں وہ آپ چلتے رہیں گے. ہاللویا. جیسے ہوا چلتی ہے جدھر کو جا رہی ہے نا, پتے, کاغذ اور جو کچھ بھی ہے وہ اسی طرف کو اڑ کے جا رہا ہوتا ہے, کیونکہ اس کی مثال خدا یسوع مسیح نے دی ہے. آمین. کہ روح کی ہدایت میں چلنا ضروری ہے, اس کی انسٹرکشنز میں چلنا ضروری ہے, اس کی لیڈرشپ میں چلنا ضروری ہے. ہاللویا. وہی خدا کے بیٹے ہیں, وہی خدا کے بیٹے ہوں گے. پھر ہاللویا. باقی غلط فہمی میں یا خوش فہمی میں ہے. اگر ہم میں سے بھی کوئی ہے تو آج بڑے غور سے سن لیں. آمین. آج یہ غلط فہمی خوش فہمی دور کر دیں اور خدا کی روح کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کریں. آن لائن بھی جتنے سن رہے ہیں وہ بھی آج اسی طریقے سے کریں. آمین. اور رومیو 19 باب میں کیا لکھا ہے, 19 آیت میں, چیپٹر 8 کی 19 آیت میں, کیونکہ مخلوقات کمال آرزو سے خدا کے بیٹوں کے ظاہر ہونے کی راہ دیکھتی ہے. مخلوقات کمال آرزو سے. مخلوقات کون سی؟ کریشن. جتنے بھی فرشتے ہیں, جتنے بھی زمین وہ گرائے ہوئے فرشتے بھی,
खुदा के पाक फरिश्ते भी, जो भी क्रिएशन जितनी भी है दुनिया में, वो खुदा के बेटों के जाहिर होने की राह देख रही हैं। कि जैसे बाइबल में लिख दिया गया, कलाम में लिख दिया गया है ना, कि जैसा जिस दिन वो जाहिर होगा, जैसा वो होगा, खुदा के बेटे बेटियां भी वैसे ही होंगे। तो मखलूकात जितने भी फरिश्ते हैं, जितनी भी क्रिएशन है, इस बात की आरज़ू में है कि खुदा के बेटे जब जाहिर हो, जब वो जाहिर होगा, उसके बाद खुदा के बेटे बेटियां भी अपनी उस हालत में जैसे कलाम में लिखा है जाहिर होंगे। तो क्रिएशन, सारी क्रिएशन उस बात का इंतजार कर रही है कि हम भी देखें तो सही कि ये कलाम सच्चा है कि नहीं। हालेलुया। मगर कलाम सच्चा है, जैसा वो है वैसे ही हम भी होंगे। हालेलुया, प्रेज गॉड। यूहन्ना लिखता है खत में, अपने यूहन्ना का खत, पहला खत, उसका 3rd चैप्टर, हालेलुया, जॉन, 1 जॉन, हालेलुया, थैंक यू जीसस। हम खुशी सेलिब्रेट करना चाहते हैं। That's why I just want to read it. Amen. Praise God. हालेलुया। दूसरी आयत, तीसरा बाप और उसकी पहली आयत से पढ़ते हैं। देखो बाप ने हमसे कैसी मोहब्बत की है कि हम खुदा के फर्जंद कहलाए, और हम हैं भी। जब हमने उसको कबूल किया तो हम उसके फर्जंद कहलाए, और हम फिर हैं भी। हालेलुया, हम हैं भी। दुनिया हमें इसलिए नहीं जानती कि उसने उसे भी नहीं जाना। दुनिया आपको नहीं जानती, ना मुझे जानती कि हम खुदा के बेटे बेटियां हैं। वो कहते हैं झूठ बोलते हैं, सुनते जरूर हैं वो क्रिश्चियन लोग तो बड़ा ही अपने आप में फख्र करते हैं कि हम खुदा के बेटे बेटियां हैं। दुनिया आपको नहीं जानती कि आप वाकई उसके बेटे बेटियां हो, जो उसकी रूह की हिदायत में चलते हैं। आमीन, दूसरे नहीं। पर पौलुस कहता कि हम, यूहन्ना कहता कि हम हैं भी, हम हैं भी। और अजीजो, हम उस वक्त खुदा के फर्जंद हैं, इस वक्त खुदा के फर्जंद हैं, और अभी तक ये जाहिर नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे। इतना जानते हैं कि जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसी की मानिद होंगे, क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसा वो है। हालेलुया, हम भी वैसे ही होंगे। सारी मखलूकात, सारी क्रिएशन इस वर्ष के पूरा होने का वेट कर रही है, इंतजार कर रही है कि ये कब वर्ष हम देखते हैं ये सच्ची है या नहीं। हालेलुया, पर ये सच्ची है। हालेलुया, ये सच्ची वर्ष है, ये सच्चा है। खुदा उनका कलाम सच्चा है। प्रेज गॉड। हालेलुया, हालेलुया, थैंक यू जीसस। अजीजों, एक बात और, आखिरी बात के उसके जो बेटे बेटियां हैं उनका क्या काम है। मत्ती की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 9वीं आयत में पढ़ते हैं, फिर हम दुआ करते हैं। मैथ्यू चैप्टर 5, मुबारक बादियों में एक बात लिखी है। उसका 5 बाप उसकी 9वीं आयत, 9th वर्स। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। वो बेटियां या बेटे कहलाएंगे जो सुलह कराते हैं। अजीजों, इस वक्त मैं जो खुदावन का कलाम आपके साथ शेयर कर रहा हूं ना, अगर आपकी खुदा से सुलह नहीं है तो आज आप सुलह कर लें, क्योंकि ये मैं सुलह कराने के लिए ही आपको ये कलाम कर, ताकि मैं मुबारक ठहरूं। आप इसीलिए ये दुनियावी सुलह भी और खुदा के साथ भी सुलह। आमीन। और खुदा के कलाम में ऐसा लिखा है, यशायाह के सहीफे में लिखा है कि खुदा से सुलह कर लो, क्योंकि खुदावन यीशु मसीह में के बगैर सुलह भी नहीं होती। उसके बगैर सुलह नहीं है। उसमें आप चलना शुरू करेंगे तो आपकी खुदा के साथ ऑटोमेटिकली सुलह हो जाएगी, क्योंकि जब जिस दिन खुदावन यीशु मसीह पैदा हुआ, जो हमने क्रिसमस का पैगाम से शुरू किया, कि जो फरिश्तों ने पैगाम दिया था कि आलमे बाला पर खुदावन की तमजीद हो और जमीन पे उन आदमियों से जिनसे वो राजी है सुलह। हालेलुया, प्रेज गॉड।
اور اسی طریقے سے جب خداوند یسوع مسیح نے مصلوب ہونے جا رہے تھے پام سنڈے کے دن، تو شاگرد بھی یہی چلا رہے تھے کہ عالم بالا پر صلح، ہاللویا، زمین پر بھی صلح، عالم بالا پر بھی یہ برہ قربان ہونے جا رہا ہے، اب تو سب کی صلح آسمان پر بھی ہو جائے گی، ہاللویا، پریز گاڈ عزیزو۔ آئیے خداوند کی حضوری میں جھکتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ ہم خداوند میں چلنا شروع کریں اور ہماری صلح اس کے ساتھ ہو، ہاللویا۔ کوائر آ سکتی ہے، پریز گاڈ، اور ہم خداوند کی میز پر آنے کے لیے تیار ہو جائیں، اور ہم اپنی صلح کو آج خداوند کے ساتھ، ہم اپنی صلح جوڑ لیں، ہم اپنی صلح خداوند کے ساتھ کر لیں، ہاللویا۔ تھینک یو جیسس، تھینک یو جیسس، ہاللویا، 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 راکا سے تیرے بے شاندارا باکوریا، ہاللویا، تھینک یو جیسس، ہاللویا۔